कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। मेरी आंख इस वक्त खुली जब पानी मेरी नाक और कानों में दाखिल हुआ। मैंने हड़बड़ाकर आंखें खोली और जुड़जुड़ी लेकर रह गया। इस वक्त मैं जिस सूरत हाल से दो चार था, इसका तस्वुर ही मेरे होश उड़ाने के लिए काफी था। इस वक्त मैं किसी दरिया में डुबकियां लगा रहा था। मेरी हालत का आप अंदाजा तो लगाएं, तस्वुर तो कीजिए कि आप बिस्तर में सोए और आपकी आंख दरिया में खुले और आप तैरना भी ना जानते हो, तो आप पर क्या गुजरेगी। बस वही कुछ मुझ पर गुजर रही थी। मुझे इस हाल में इतना एहसास जरूर हुआ कि करीब ही कुछ लोग मौजूद हैं और हंस भी रहे हैं। धूप निकली हुई थी, इसके बावजूद मेरी निगाहों के सामने अंधेरा फैलता जा रहा था। मैं अंधाधुंध पाँव चलाने के सिवा, हाथ पाँव चलाने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकता था। पानी मुंह और नाक के रास्ते पेट में उतरा जा रहा था। मैं हस्बे तौफीक सांस रोकने की कोशिश करता रहा। मेरे मरने में कोई कमी तो नहीं थी, लेकिन खुदा को शायद मेरी जिंदगी मंजूर थी। अचानक एक लकड़ी मेरे हाथ आ गई और साथ ही डूबते को तिनके का सहारा वाले मुहावरे का मफहूम भी समझ में आ गया। अल्लाह की रहमत की इलामत, वो लकड़ी मुझे किनारे तक ले आई। मैं पानी से बाहर आकर बेसुध पड़ गया। आंखों के सामने अब भी अंधेरा था और पेट भी बुरी तरह से फूल गया था। फिर मुझे उबकाई आई और आती ही चले गई। पेट का तमाम पानी बाहर निकलते ही मेरी तबीयत बहाल हो गई। मैंने आंखें खोलकर इर्द गिर्द खड़े हुए लोगों को देखा। इनमें सिकंदर भी मौजूद था। मैं गुस्से के आलम में उठ खड़ा हुआ। तुम मुझे कत्ल करना चाहते थे, मैंने दहाड़कर सिकंदर से कहा। मुबारक हो सरकार, सिकंदर ने कहा, लेकिन वो मेरी बजाय दिलावर खान से मुखातब था। मैंने कहा था ना कि ये पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। तुमने ठीक कहा था, मैं इनकी बुजुर्गी का कायल हो गया हूँ, खान ने कहा। फिर वो देगर लोगों की तरफ मुड़ा। अरे बदबक, तो खड़े तमाशा क्या देख रहे हो, पीर साहब के गले में हार डालो। मेरे एहतजाज से पहले ही मेरे गले में हार डाले जाने लगे। उनका तरीका भी अजीबोगरीब था। हार भी उल्टे डाल रहे थे, यानी हार पीछे से डाले जा रहे थे। हारों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि मेरी आंखें तक छुप कर रह गई। गुस्से की शिद्दत और एहसास से बेबसी ने मुझे शल कर दिया था। फिर किसी ने मेरा हाथ थाम लिया। मैं जानता हूँ कि आप गुस्से में हैं, सिकंदर की मनहूस आवाज सुनाई दी, लेकिन यह जरूरी था। आप तो रोशन जमीन हैं, वजह खुद ही मालूम कर लेंगे। मैंने बोलने की कोशिश की, लेकिन हाड़ों के मुंह में घुस आने की वजह से दम अलग घुटा जा रहा था। अब मैं अंधा था और सिकंदर मेरी लाठी। मुझे तो ये भी इल्म नहीं था कि वो मुझे कहाँ ले जा रहा है। ऐसा लगता था कि मैं आंखों की किसी बीमारी में मुब्तला हूँ और मुझे ऑपरेशन के लिए ले जाया जा रहा है। एक बार मैंने रुककर हार उतारने की कोशिश की, लेकिन सिकंदर ने मुझे रोक दिया। क्या गजब करते हैं, अकीदतमंदों के दिल टूट जाएंगे, उसने कहा। चारों न चार मैं अंधों की तरह उसका हाथ थामे चलता रहा। फिर मुझे जोरदार ठोकर लगी और मेरी चीख निकल गई। माफ कीजिएगा जनाब, मैं आपको इस पत्थर के बारे में बताना भूल ही गया था। अब यह सब कुछ बर्दाश्त से बाहर था। मैंने अपना हाथ छुड़ाकर सिकंदर को एक तरफ धकेला और हार उतारने की कोशिश करने लगा, लेकिन दुश्वारी ये थी कि हारों का रुख पीछे की तरफ था। जैसे तैसे खासी देर में मैंने इन हारों से पीछा छुड़ाया। अब जो मैंने देखा तो सारे अकीदतमंद दम बखुद खड़े थे। दिलावर खान की हालत भी गैर हो रही थी। ये क्या मजाक बना रखा है तुमने, मैं दौड़ा। तुम मेरे गुस्से को भड़का रहे हो, हमें माफ कर दे आली जनाब, दिलावर खान गिड़गिड़ाया था। यकीन कीजिए, हमने ये सब कुछ किसी बुरी नीयत से नहीं किया था। किस्सा ये है कि मेरे दादा मरहूम, खुदा उन्हें जन्नत नसीब करे, बड़े जबरदस्त आदमी थे। उनके किस्से सुनाने बैठो ना तो उम्र तमाम हो जाए और उनकी बातें खत्म ना हो। एक मर्तबा उन्होंने दावत के सिलसिले में बासमती चावलों की कई बोरियां मंगवाई। बावर्ची ने जो पुलाव पकाया तो चावलों की महक आसमान से बातें कर रही थी। मुझे खूब याद है कि मैं इस वक्त हवेली के छत पर खड़ा
कनकवे उड़ा रहा था। आप तो जानते हैं कि पतंगबाजी का जिसे एक बार चस्का लग जाए, ये क्या बकवास है। मैं दोनों हाथों से सर थाम कर रह गया। इन बातों से भला मेरा क्या ताल्लुक? अरे मुझे ख्याल ही नहीं रहा, खान चौंक कर बोला था। बस जनाब, मेरी ज़हनी रूह कभी कभी बहक जाती है, कभी तो बड़ी शर्मिंदगी उठाना पड़ती है। एक दफा क्या हुआ कि एक डिप्टी कमिश्नर नया इस इलाके में आया था। ये तो आप जानते ही हैं कि नया 9 दिन और पुराना 100 दिन, फिर भी नई चीज नई होती है ना। लोग उसकी तरफ लपकते हैं, लेकिन लोगों का क्या है भाई। लोग अगर कुएं में गिरने लगे तो क्या मैं भी गिर जाऊंगा? क्यों गिर जाऊं? मुझे पानी से बहुत डर लगता है। सच तो यह है कि डरता मैं किसी से भी नहीं हूँ। खुदा के लिए खामोश हो जाओ। मैंने कानों में उंगलियां ठूंस ली। मैं कुछ सुनना नहीं चाहता। लेकिन जनाब, आपकी तसल्ली तो जरूरी है, वो घबराकर बोला। आपके साथ कोई खास वाकया नहीं हुआ। बात सिर्फ इतनी सी है कि दादा मरहूम ने मर्दाने बुजुर्ग की शिनाख्त की, कुछ निशानियां बताई थी। उन्हीं की रोह से मैं आपको परख रहा था। कुदरत ने गैब से आपके लिए तख्ता भिजवा दिया तो मैंने आपको पहचान लिया। अच्छा, तो तुम मेरा इम्तिहान ले रहे थे? मैंने दांत पीसते हुए कहा था। जी जनाब, बुजुर्गी अपनी जगह, लेकिन इम्तिहान बहुत जरूरी है। सच पूछिए तो मेरा इम्तिहान के नाम से तो दम निकलता है। एक बार छठी जमात में इम्तिहान का तज़किरा सुना तो बस मैं चिल्लाया। अब अगर तुमने कुछ कहा तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। खान सहम कर चुप हो गया, लेकिन मेरा अंदाजा था कि वो ज्यादा देर खामोश नहीं रह सकेगा। रह कर उसके होंठ लरजने लगे थे। खुदा जाने मैं किन पागलों में आ फंसा था। मुझे यकीन हो गया था कि अगर वहां कुछ देर और रहा तो खुद भी पागल हो जाऊंगा। बहरहाल मुझे हवेली के एक बड़े कमरे में ले जाया गया। मैं खुद को बड़ा ही मजाका खेज लग रहा था, लेकिन लोग मुझे अकीदतमंदाना निगाहों से देख रहे थे। इनमें सिकंदर पेश था। उसने सीना फुला रखा था और गर्दन अकड़ा रखी थी। ऐसा लगता था कि वो खुद को कोलंबस और मुझे अमेरिका समझ रहा है। मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा भी उसी पर आ रहा था। अब सूरत हाल ये थी कि मैं वहां से भाग लेना चाहता था। अगर दिलावर खान अपने दादा के फरमान के मुताबिक ऐसी 2-4 आजमाइशों से मजीद मुझे गुजार देता तो मेरा तो सिर्फ तमतमा ही छुप सकता था। लेकिन मैं अब दुआए गया भी इस्तेमाल नहीं करना चाहता था। परदेश में अब मजीद हादसात से 2-4 होने का तस्वुर ही मेरे लिए रूह फरसा था। फिर मैंने सोचा कि इस सिलसिले में मैं खुद कोई तदबीर करूंगा। सरकार, आपकी बुजुर्गी तो साबित हो गई। सिकंदर ने मुझे चौंका दिया। अब आप हमारे खान मोहतरम की एक मुश्किल आसान फरमा दे तो बड़ी करम नवाजी होगी। कहो, मैंने दरवेशाना अंदाज में सर हिलाते हुए कहा था। हालांकि मैं जानता था कि अब खानजादी से जिन का इश्क सरे बहस आएगा। वैसे मैं जानता हूँ कि इस हवेली में जिन मौजूद है और एक साहबजादी के सर पर भी है। मैंने रोब जमाया, लेकिन जिन्नों को हमारी आमद का पता चल चुका है। अब घबराने की कोई बात नहीं है। हमें एक चिल्ला करना होगा, लेकिन इस छत के नीचे नहीं। खान दूसरी छत डलवा देंगे, आप फिक्र ना करें, सिकंदर ने जवाब दिया। और दिलावर खान जोर जोर से इस बात में सर हिलाने लगा। मुझे गुस्सा तो बहुत जोर का आया, लेकिन मामला वहां से निकल भागने का था, इसलिए जब्त कर गया। तुम हमारा मतलब नहीं समझे। वो चिल्ला मुझे वीराने में करना होगा, मैंने नरम लहजे में कहा था। इसका बंदोबस्त भी हो जाएगा। खान सर हिलाकर बोला। बताए किस समत जाना पसंद करेंगे? यहाँ चारों तरफ वीराने ही वीराने हैं। इनमें से कुछ वीराने दादा हजूर के पैदा करता है, वरना यहाँ बस्तियां हुआ करती थी। एक मर्तबा का जिक्र है। तुम फिर शुरू हो गए? मैंने उसकी बात काट दी। मुझे बस एक सवारी चाहिए और खाने पीने का कुछ सामान। तुम्हारा काम खत्म। चिल्ला खत्म कर मैं जिन्नों से निमट लूंगा। कहीं आप गायब तो नहीं हो जाएंगे ना? देखिए ना, हमने बड़ी दुश्वारियों के बाद आपको हासिल किया है। सिकंदर ने मुंह शुगाफी की। जी तो चाहा कि गूंसा मारकर उसके सारे दांत अंदर कर दूं। कम बखत मेरा इरादा बांप गया था, लेकिन खूनके से गूंठ पीकर मैं चुप हो गया। मेरे गुस्से को महसूस कर खान ने सिकंदर को डांटना पटकाना शुरू कर दिया, लेकिन मेरी तसल्ली नहीं हुई। फिर खान ने एक आदमी को सवारी का बंदोबस्त करने भेज दिया। अलबत्ता अशियाई खुर्दोनोश का किसी ने तज़किरा नहीं किया। ऐसा लगता था कि वो लोग बुजुर्गों को तमाम हाजतों से मावरा समझते हैं। बस वो वहाँ दो जानों बैठे मुझे अकीदत से देखे जा रहे थे। कुछ देर बाद सवारी का बंदोबस्त करने वाला लौट आया। उसने आकर ये मज़दा सुनाया कि सवारी का बंदोबस्त हो गया है। तशरीफ लाइए आली जनाब, खान ने मुझसे कहा। मैं उसके साथ कमरे से बाहर निकल आया।
وہ مجھے لے کر برآمدے کی طرف بڑھ گیا۔ سیڑھیوں کے پاس ایک زبردست اونٹ بیٹھا تھا۔ اس کے پہلوؤں کے ساتھ چمڑے کے تھیلے لٹک رہے تھے۔ تھیلے خوب پھولے ہوئے تھے۔ سواری کہاں ہے؟ میں نے خان سے پوچھا۔ یہ خاص طور پر آپ کے لیے منگوایا گیا ہے، خان نے اونٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ آپ کا شایان شان بھی ہے اور عالی نسب بھی۔ میں بنا گیا۔ زندگی میں کبھی تفریحاً بھی اونٹ پر بیٹھنے کا اتفاق نہیں ہونے دیا تھا۔ کلفٹن کے ساحل پر بے شمار اونٹ والوں نے مجھے دعوت دی تھی، لیکن میں نے اس بے ہنگم جانور کی سواری کو بالکل قبول نہیں کیا تھا، بلکہ میں تو اونٹ کو منظر فطرت میں شمار کرتا تھا۔ اونٹ اونٹ نہیں لگتا تھا، بلکہ پہاڑی، بے آب و گیا صحرا اور جانے کیسے کیسے منظر پیش کرتا تھا۔ تم اس عالی مرتبت جانور کو سواری کہتے ہو؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، آپ جیسے عالی مرتبت لوگوں کے لیے یہ سواری ہے، ویسے ہم اس پر سواری کرنے کی جرات نہیں کرتے، خان نے عقیدت بڑے لہجے میں کہا تھا۔ اب مجبوری تھی، وہاں سے نکلنے کی یہی ایک صورت تھی کہ اونٹ پر سوار ہو جاؤں۔ چنانچہ میں دل ہی دل میں خدا کو یاد کرتا اونٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے قریب پہنچ کر میں الجھ گیا کہ اس پر کہاں سے اور کس طرح سے چڑھوں، کوہان پکڑوں یا گردن میں باہیں حمائل کروں۔ ادھر اونٹ مجھے اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر بری طرح سے بلبلانے لگا تھا۔ اس کی بلبلاہٹ اور میری جان نکالے دے رہی تھی۔ تشریف لے جائیے جناب، سکندر نے بآواز بلند کہا تھا۔ اونٹ آپ کی سواری کا شرف حاصل کرنے کو بےتاب ہو رہا ہے۔ اس کی مکروہہ آواز سن کر میں سلجھ گیا۔ میں نے ارادہ کر لیا کہ موقع ملتے ہی اس مردود کو مکروہ سبق دوں گا۔ اس وقت جھجکنا مناسب نہیں تھا۔ وہ سب میری طرف متوجہ تھے۔ وہ سب میرے اونٹ پر سوار ہونے کا منظر دیکھنا چاہتے تھے۔ میں نے دل ہی دل میں خدا کا نام لیا اور اس ریگستانی جہاز کی طرف لپکا۔ اس کے کوہان کے گرد اپنے دونوں ہاتھ لپیٹتے ہوئے میں نے ایک پاؤں اس کی کمر کی دوسری طرف ڈالنا چاہا، لیکن مجھے علم نہیں تھا کہ کوہان اونٹ کے نزدی لیور ہوتا ہے۔ کوہان سے میرے ہاتھ مس ہوتے ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ تب مجھے پتا چلا کہ اونٹ کئی مرحلوں میں کھڑا ہوتا ہے اور ہر مرحلہ کئی جھٹکوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ بہرحال اونٹ کھڑا ہو گیا اور میں لٹک کر رہ گیا۔ وہ عجیب مذاقہ خیز صورتحال تھی۔ میرا برا حال تھا۔ پھر اونٹ نے ایک قدم آگے بڑھایا اور کوہان میری گرفت سے نکل گیا۔ المیہ یہ تھا کہ میں پیراشوٹ باندھے ہوئے نہیں تھا۔ میرا اندازہ تو یہی ہے کہ میرے بدن کو زمین سے ملاقات کرنے میں 2.5 منٹ لگے ہوں گے، لیکن میرا اندازہ غلط بھی ہو سکتا تھا، کیونکہ میں اس وقت عذاب سے گزر رہا تھا، بلکہ عذاب سے گر رہا تھا۔ میں زمین سے ٹکراتے ہی میرا سورج غروب ہو گیا۔ یہ بات نہیں کہ میں بے ہوش ہو گیا تھا، میں نے ان خبیثوں کے کہہ کے سنے، لیکن آنکھیں کھول کر ان کی طرف دیکھنا شان بزرگی کے خلاف تھا۔ پھر اسی عالم میں میرے شانے پر ایک زبردست ٹھوکر لگی۔ میں بنا کر رہ گیا۔ ایک تو میری حالت زار، اس پر وہ خبیث مجھے ٹھوکرے مار رہے تھے، لیکن جب میں نے آنکھوں میں غصہ پیدا کرتے ہوئے انہیں کھولا تو یہ دیکھ کر جان نکل گئی کہ وہ اونٹ کی کارستانی تھی۔ دراصل اس نے ٹھوکر نہیں لگائی تھی، بلکہ کسی طرح اس میں ریورس گیئر لگ گیا تھا اور پیچھے ہٹنے کے عمل میں اس کا کھڑپا، وہ جو بھی ہوتا ہے، وہ میرے شانے سے ٹکرایا تھا۔ اچانک مجھ پر اونٹ کا ارادہ کھلا۔ وہ اپنے طور پر اطمینان کرنے کے بعد مجھ پر تشریف فرمانے کی نیت کر رہا تھا۔ اگر وہ اپنے ارادے میں کامیاب ہو جاتا تو یقیناً میں ابو العمران کی بجائے صفوف عمرانی کہلاتا اور شتر گمزے کی بیماری کا تیر بہدف علاج ہوتا۔ اس نے جیسے ہی اگلے گھٹنے موڑے، میں نے تیزی سے پے در پہ کئی کروٹیں بدلی اور اس کی رینج سے دور نکل گیا۔ اسی وقت اونٹ بیٹھ گیا اور میرے عقیدت مندوں نے تالیاں پیٹنا شروع کر دی۔ میں نے لیٹے لیٹے اونٹ کو دیکھا۔ تب پہلی بار مجھے اندازہ ہوا کہ وہ بے حد طویل و عریض اور بلند تھا۔ عقیدت مند دوڑتے ہوئے میری طرف چلے آئے۔ انہوں نے سہارا دے کر مجھے کھڑا کر دیا۔ مجھے اچھی خاصی چوٹ آئی تھی، لیکن میں کرا بھی نہیں سکتا تھا۔ اب پتہ چل رہا تھا کہ بزرگی کس قدر مہنگے داموں ملتی ہے۔ مبارک ہو سرکار، سکندر نے مجھے دیکھتے ہی کہا تھا۔ آپ دوسرے امتحان میں بھی سرخرو ہو گئے ہیں۔ اب آپ کی بزرگی کی مستند ہو گئی ہے۔ یہ بھی آپ کی بزرگی کا امتحان تھا، اس مرتبہ دلاور خان بولا تھا۔ اس اونٹ پر واقعی کوئی نہیں بیٹھتا، یہ بے حد شریر جانور ہے۔ ہم بزرگی کا دعویٰ کرنے والوں کو اس پر سواری کرنے کی دعوت دیتے ہیں اور آخر میں یہ ان پر سواری کرتا ہے۔ آپ پہلے آدمی ہیں جو بچ نکلے ہیں۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، گویا وہ اونٹ لوگوں کو گرا کر ان پر بیٹھنے کا عادی تھا۔ میں بال بچا تھا، مجھے خدا نے بچایا تھا۔ جی میں تو آیا کہ بزرگی کا کمبل اتار پھینکوں، لیکن ڈر تھا کہ کسی اور مصیبت میں نہ پھنس جاؤں۔
ادھر دلاور خان نے اونٹ کے حوالے سے اپنے دادا کے تذکرے کی گنجائش نکال لی تھی۔ اس کی بکواس میری برداشت سے باہر تھی، چنانچہ میں بھنا کر اونٹ کی طرف بڑھا اور اچھل کر اس کی پشت پر سوار ہو گیا، لیکن نکیل میرے ہاتھ نہ تھی۔ اونٹ شاید اسی موقع کا منتظر تھا، چنانچہ سیلف سٹارٹ ہونڈا 50 کی طرح سے نہ صرف اٹھا بلکہ فٹک سے دوڑ لیا۔ میں نے اس کے کوہان کو یوں دبوچ رکھا تھا جیسے کوئی بچہ ماں کی گردن میں جھول رہا ہو۔ اگر میری گرفت کم مضبوط نہ ہوتی تو وہ اونٹ مجھے گرا کر اپنے آقاؤں کی نظر میں سرخرو ہو جاتا۔ یہ سوچنے کی مہلت کسے تھی کہ اونٹ کس طرف جا رہا ہے؟ میں نے تو آنکھیں بند کر رکھی تھی اور جانے کون کون سی دعائیں پڑھتا جا رہا تھا۔ مجھے علم نہیں تھا کہ اونٹ کے بڑے کہاں ہیں۔ نکیل میرے ہاتھ میں ہوتی تو اس کے ساتھ کھینچا تانی کر کر آزماتا۔ پھر مجھے کار کے بریک کا خیال آ گیا۔ اس اونٹ کی تمام حرکتیں کار ہی کی سی تھیں، چنانچہ میں نے اس کی پسلیوں پر زور سے پیر مارا۔ میری بد نصیبی کہ وہ بریک کی بجائے ایکسیلیٹر ثابت ہوا اور اونٹ بالکل اڑنے لگا۔ چاروں نہ چار اپنا وجود اس کی پشت پر برقرار رکھنے کے لیے مجھے اس کے کوہان پر لپٹنا پڑا اور میری پسلیوں پر قیامت گزر گئی۔ خدا جانے کب اونٹ نے پھڑیری سی لی اور میں توپ سے نکلے ہوئے گولے کی طرح زمین پر گرا اور گرتے ہی بے ہوش ہو گیا تھا۔ آنکھ کھلی تو اونٹ کی دہشت بدستور مجھ پر قائم تھی، حالانکہ میرے چاروں طرف مقابلتاً مقبول صورت والے لوگ موجود تھے۔ بس انہی سبوں کی مورچے بہت گھنی اور آنکھیں خونخوار اور سرخ تھیں۔ اونٹ کی دہشت کا یہ حال تھا کہ مجھے وہ سب لوگ اونٹ ہی دکھائی دے رہے تھے۔ اوئے کاکے، اب اٹھ جا! ماں ان ایک کڑکھت آواز گونجی اور میں اٹھ بیٹھا، لیکن میری چیخیں نکل گئی۔ ہائے! وہ ایک کمرہ تھا اور میں فرش پر پڑا تھا۔ کون ہے تو؟ اس کڑکھت آواز نے دریافت کیا تھا۔ اس بار میں نے اسے دیکھا۔ وہ ان سب میں ممتاز نظر آ رہا تھا۔ اس کے گلے میں طلائی زنجیر تھی اور اوپر کے 2 دانت بھی سنہرے تھے۔ میں ابوالعمران ہوں، میں نے کراتے ہوئے کہا تھا۔ یہ تو نے خان صاحب کا اونٹ کیوں چرا لیا؟ میں نے وہ اونٹ نہیں چرایا، میں نے جلدی سے صفائی پیش کی۔ مجھے وہ اونٹ خود دلاور خان نے سواری کے لیے دیا تھا۔ مجھے تو بھائی اونٹ ڈرائیو کرنا بھی نہیں آتا، اسی لیے تو اس حال کو پہنچا ہوں۔ یہ کیا بکواس کر رہا ہے؟ وہ شخص اپنے ایک ساتھی سے مخاطب ہو گیا تھا۔ شاید ٹھیک ہی کہہ رہا ہے سردار، اونٹ سے لٹکے ہوئے تو میں نے بھی دیکھا تھا اسے، اس شخص نے جواب دیا۔ اچھا، خان نے تجھے وہ اونٹ کس خوشی میں دیا تھا؟ سونے کے دانت والے سردار نے پوچھا تھا۔ میں ان کی بیٹی کے سر سے جن بگانے کے لیے چلا کاٹنے نکلا تھا، مجھے سواری کی ضرورت تھی، انہوں نے وہ شریر اونٹ مجھے دے دیا۔ اس اونٹ نے میرا بیڑا گرک کر دیا۔ لیکن بھائی تم کون ہو؟ شاید تم نے میرا نام سنا ہو۔ وہ اکڑ کر بولا تھا۔ میرا نام گلشن ہے، گلشن ڈاکو۔ میں اس کی لڑکی مناسبت سے سکڑ کر رہ گیا تھا۔ میں اس سے ملاقات کی تمنا تو تھی، لیکن یوں ناگہانی ملاقات کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ میں نے نگاہوں میں ستائش سمونے کی کوشش کرتے ہوئے اسے دیکھا اور قصیدہ خوانی شروع کر دی۔ ہاں تو آپ ہیں گلشن ڈاکو، میں نے لہک کر کہا تھا، لیکن میری آواز لرز رہی تھی۔ خان چھپے ہوئے تھے آپ عالی جناب؟ میری تو آنکھیں ترس رہی تھی آپ کی دید کو۔ خان صاحب نے بتایا تھا کہ اس علاقے میں آپ جیسے گبرو اور حسین و جمیل نوجوان کوئی نہیں ہے۔ واہ، میں تو قائل ہی ہو گیا۔ خان صاحب کا آپ تو آپ ہی ہیں جناب، کیا شان ہے آپ کی۔ آپ نے شب وصال کے بعد آئینہ کبھی نہیں دیکھا ہوگا، ورنہ آپ کو پتہ چلتا کہ ہر بار آپ کی دشیزگی کچھ اور نکھر آتی ہے۔ اور یہ آپ کے 2 دانت، ایسے دانت تو میں نے کہیں نہیں دیکھے۔ دانت نکالتے ہیں تو بجلی کسی چمک جاتی ہے۔ واہ واہ واہ! ابے یہ کیا بکواس ہے؟ وہ پاؤں پٹک کر ڈالا تھا۔ اونٹ سے گرتے ہوئے تیرے سر پر چوٹ لگی ہے، مجھے علاج کروانا پڑے گا۔ سرکار، اس کا علاج پھر اسی اونٹ پر سواری کرنا ہے، ایک ڈاکو نے مشورہ دیا تھا۔ فلموں میں ہوتا ہے یہی، جس ٹریکٹر کے نیچے آنے کی وجہ سے یادداشت گم ہوتی ہے، اسی ٹریکٹر کے نیچے دوبارہ آنے سے بحال بھی ہو جاتی ہے۔ میں علاج بالمثل کی وہ خوفناک تجویز سن کر جان بحق ہوتے ہوتے بچا تھا۔ میں اب ٹھیک ہوں بھائی، میں نے بوکھلا کر کہا تھا۔ اس اونٹ کو مجھ سے دور ہی رکھو۔ میری گھبراہٹ دیکھ کر وہ سب ہنس دیے تھے۔ مجھے برا تو لگا، لیکن میں صرف برداشت ہی کر سکتا تھا۔ اگر یہ خان صاحب کا آدمی ہے تو اسے خان صاحب کے حوالے کر دینا چاہیے، دوسرے ڈاکو نے مشورہ دیا۔
بات تو ٹھیک ہے، گلشن کچھ سوچتے ہوئے بولا تھا، لیکن اس کا حال جو ہے وہ بہت خراب ہو چکا ہے، 1-2 دن آرام کرنے کے لیے کر لے، پھر اس کو بھجوا دیں گے۔ پھر اس نے میرے شانے پر ہاتھ رکھ دیا۔ ٹھیک ہے جوان، تم یہی آرام کرو۔ میں نے 2 دن کی مہلت کا سن کر خدا کا شکر ادا کیا۔ اس دوران میں بھاگنے کی کوئی ترکیب کر سکتا تھا، اگر وہ فوراً مجھ پر خان صاحب کے حوالے کر دیتے مجھے تو پھر اسی مصیبت میں پھنس جاتا۔ وہ سب کمرے سے چلے گئے، لیکن جاتے جاتے دروازہ باہر سے بند کر گئے۔ خوش قسمتی سے کمرے میں بستر موجود تھا۔ میں نے ایک طویل سانس لی اور بستر پر بیٹھ گیا۔ قدرت نے خود مجھے گلشن ڈاکو تک پہنچا دیا تھا، اور وہ لڑکی زینت اسی کی قید میں تھی۔ کام خاصا آسان ہو گیا تھا، البتہ لڑکی کو وہاں سے نکالنا اب بھی مسئلہ تھا۔ ایک صورت یہی تھی کہ اسے بھی دعائے غیاب استعمال کروا دوں۔ پھر میں نے سوچا پہلے لڑکی تو نظر آئے، پھر یہ فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ مجھے اب بھی جو کچھ کرنا تھا جلدی کرنا تھا، نہ تو 2 دن گزرتے دیر لگتی تھی اور نہ ہی ان ڈاکوؤں کا ارادہ بدلتے۔ یہ سوچ کر میں نے جیب سے دعائے غیاب کا کیپسول نکالا اور اسے نگل گیا۔ کمرے میں روشنی تھی، نتیجتاً میرا سایہ غائب ہوتے ہی مجھے اندازہ ہو گیا کہ میں غائب ہو چکا ہوں۔ اب میں ان ڈاکوؤں سے نبرد آزما ہونے کے لیے تیار تھا۔ کمرے میں باہر کی طرف کھلنے والی ایک کھڑکی تھی جو اس وقت بند تھی۔ میں نے اسے کھول دیا۔ میں ڈاکوؤں کو یہ تاثر دینا چاہتا تھا کہ میں فرار ہو گیا ہوں۔ اسی دوران مجھے لڑکی کو تلاش کرنا تھا، لیکن دعا کے استعمال کے ساتھ ہی مصیبتوں کا آغاز ہو گیا تھا۔ کھڑکی سے باہر ملا ہوا شہد کی مکھیوں کا ایک بڑا چھتا تھا۔ کھڑکی کے پٹ سے وہ چھتا ہل گیا اور مکھیاں یہ سمجھ کر غنیمت حملہ آور ہو گئیں کہ میں حملہ آور ہوئیں، بپھر گئیں۔ لاکھوں مکھیاں حرکت میں آئیں اور مجھے کھڑکی بند کر قلعہ بند ہونے کی مہلت ہی نہیں ملی۔ اس پر ستم یہ کہ ان بدتمیز مکھیوں کے نزدیک حاضر اور غائب انسان میں کوئی فرق ہی نہیں تھا۔ وہ مجھ پر پل پڑی اور جسم سے چمٹ کر رہ گئی۔ میں دیوانہ وار اچھلنے لگا، لیکن اچھلنے سے بھلا مکھیوں کے ڈنگ سے نجات ملتی ہے؟ میرے حلق سے فلک شگاف دردناک چیخیں نکل رہی تھیں۔ پھر کمرے کا دروازہ کھلا اور مکھیوں نے فوری طور پر دروازہ کھولنے والوں کی بھی توازہ شروع کر دی۔ انہیں میری موجودگی یا عدم موجودگی پر غور کرنے کی مہلت ہی نہیں ملی۔ انہیں سر پر پیر رکھ کر بھاگنا پڑا۔ دروازہ کھلتے ہی مکھیوں کو محاذ جنگ وسیع کرنے کا موقع مل گیا تھا، اسی لیے کمرے میں مکھیوں کی نفری کچھ کم ہو گئی تھی، لیکن میری جان کو 10-12 مکھیاں ہی کافی تھی۔ کجا یہ کہ وہ اب سینکڑوں کی تعداد میں میری مزاج پرسی کر رہی تھی۔ پھر باہر سے بھی چیخ پکار کی آوازیں آنے لگی۔ مکھیوں نے ڈاکوؤں کے اڈے پر چھاپا مار کر کڑاہم برپا کر دیا تھا، لیکن میری حالت سب سے تباہ کن تھی۔ ان کے نزدیک دشمن اول میں ہی تھا، کیونکہ سب سے پہلے میں ہی انہیں نظر آیا تھا۔ انہوں نے مجھے بم پھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ میرے سارے جسم پر بے پناہ سوزش ہو رہی تھی۔ مجھے یقین ہے کہ میرا جسم بری طرح سے سوج چکا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ بدن میں ہزاروں سوئیاں اتر رہی ہوں۔ جب میں اچھلتے تھک گیا تو میں نے باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ باہر بھی ہنگامہ ہو رہا تھا، ہر شخص اچھل کود میں مصروف تھا۔ ڈاکوؤں پر ایسی مصیبت کہاں آن پڑی تھی، انہیں تو یہ ہوش بھی نہیں تھا کہ وہ میرے کمرے کا دروازہ کھلا چھوڑ آئے ہیں۔ میں اس موقع پر حاضر ہوتا تب بھی فرار ہو سکتا تھا۔ وہ سب یوں باغے پھر رہے تھے جیسے ان کے پیر۔ اچانک ایک ڈاکو میری طرف اشارہ کرتے ہوئے چلایا تھا، وہ دیکھو، مکھیوں کا چھتا دوڑتا ہوا آ رہا ہے، ارے دیکھو کتنا بڑا چھتا ہے۔ افراتفری کے باوجود ہر ڈاکو میری طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ وہ منظر ان کے لیے اس قدر حیرتناک تھا کہ وہ اچھلنا کودنا بھی بھول گئے تھے۔ پہلے تو میں یہی سوچتا رہا کہ میں ان ڈاکوؤں کے لیے مکھیوں کا چھتا کیسے ہو گیا ہوں، پھر میری بات سمجھ میں آ گئی۔ غائب ہونے کی وجہ سے انہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا، البتہ مجھ سے لپٹی ہوئی مکھیاں انہیں دکھائی دے رہی تھیں۔ وہ یقیناً چھتے جیسا منظر ہوگا۔ اگر وہ منظر کسی فلم میں ہوتا تو میں اسے دیکھ کر یقیناً محفوظ ہوتا، لیکن اس وقت یہ ممکن نہیں تھا۔ ایک بہت بڑی مصیبت میں میں گرفتار تھا۔ چیخ کر میرا گلا بیٹھ گیا تھا۔ اذیت یہ تھی کہ بڑھتی جا رہی تھی، پھر مجھے کچھ ہوش نہیں رہا۔ آنکھ حسب معمول ایک کوٹری میں کھلی تھی۔ جب سے دھوا کا چکر چلا تھا، ہر بے ہوشی کے اختتام پر میں خود کو کسی نہ کسی کوٹری میں پاتا تھا۔ یہ 18واں موقع تھا میرے ساتھ یہ ہوا تھا، البتہ ایک لحاظ سے مختلف تھا، کیونکہ وہ تھانے کی کوٹری تھی جس میں اس وقت میں استراحت فرما رہا تھا۔
दरवाजे में लोहे की सलाखें थी जिनसे यहाँ तो 12 एक साथ, मेरा मतलब है कि आसान किस्तों पर निकला जा सकता था। यहाँ धुआं बनकर खुशगवार पहलू ये था कि जिसम पर से मक्खियों का कंबल हट चुका था, और नाखुशगवार ये कि इस कदर कंबल में लिपटने के नतीजे में बेपना अजियत से मैं दो चार था। इस पर फिक्र के आखिर मैंने थाने में कदम रंजा कैसे फरमाया होगा। ज़ाहिर है मैं आज खुद तो ये हमाकत नहीं कर सकता था। फिर ख्याल आया कि मुमकिन है डाकुओं के साथ मैं भी गिरफ्तार हो गया हूँ। अजियत ने मुझे कराने पर मजबूर कर दिया। वो तो एक पुलिस वाले की आमद पर पता चला कि मैं दर हकीकत चीख रहा था। पुलिस वाले ने मुझे घूरा और पूछा, क्या बात है, क्यों शोर मचा रहे हो? अरे भाई, देखते नहीं शहद की मक्खियों का डसा हुआ हूँ, मैंने अपनी दांत में कराते हुए जवाब दिया था। पुलिस वाले ने अपने दोनों हाथ कानों पर रख लिए। तो क्या हुआ? उसने बड़ी बेपरवाही से कहा था, मक्खियां तो काटती ही रहती हैं। उसकी बात सुनकर मैं बुना गया। मैं मरा जा रहा हूँ और उसके नज़दीक ये कोई खास बात ही नहीं है। अब शोरना बचाना, वरना मुझसे कोई बुरा ना होगा। उसने मुझे डांटा था। मैं यहाँ बंद क्यों हूँ? मैंने पूछा था। मुझे मालूम नहीं, इंचार्ज साहब को मालूम होगा, उसने जवाब दिया और चला गया। उसकी बेनियाजी भी इश्तियाल अंगेज थी, लेकिन अजियत इश्तियाल पर गालिब आ गई और मैं दोबारा कराने में मसरूफ हो गया। फिर मुझे ख्याल आया कि मैं हाजिर कैसे हुआ हूँ। अचानक मुझे एहसास हुआ कि मैंने दुआ की खासियत और दरियाफ्त कर ली है। शहद की मक्खियों के डंक इसका असर ज़ायल कर देते हैं। कुछ ही देर बाद पुलिस वाला दोबारा नाजिल हुआ और इस बार उसके हाथों में चाबियां थी। उसने दरवाज़ा खोल दिया और बोला, चलो, तुम्हें इंचार्ज साहब बुला रहे हैं। मैं उसके पीछे पीछे चल दिया, लेकिन इंचार्ज के कमरे में दाखिल होते ही मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। वहाँ सिकंदर और दिलावर खान मौजूद थे। इंचार्ज उनके आगे बिछा बिछा जा रहा था। मैं कमरे में दाखिल हुआ तो वो सब मुतवज्जो हो गए थे। दिलावर खान ने मेरा तफसीली जायजा लिया और इंचार्ज से बोला, ये वो बुजुर्ग नहीं है। अच्छा, इंचार्ज ने दांत निकाल दिए। फिर सिपाही की तरफ मुतवज्जा हुआ, जाओ इसे बंद कर दो, ये क्या बदमाशी है? मैं सिकंदर खान को देखते हुए डरा था। मैं तुम लोगों की खातिर इस हाल को पहुंचा हूँ। ना चिला काट से निकलता और ना मक्खियां मुझे काटती। अब तो मुझे पहचाने से भी इनकारी हो। अरे आले जनाब, सिकंदर ने कहा, लेकिन मैं तो सिर्फ आवाज से आपको पहचानता हूँ। आप इतने फरबा तो नहीं थे। ओहो, शायद शहद की मक्खियों ने आपको जुग्राफिया तब्दील कर तरीक मसक करने की कोशिश की है। मैंने अपने चेहरे पर हाथ फेरा और वाकई मेरी उंगलियां भी इसे अबुल इमरान का चेहरा तस्लीम करने से इनकारी थी। नाक फूलकर कुप्पा हो चुकी थी, कान इतने वजनी हो गए थे कि लटकते महसूस हो रहे थे, और दोनों नुकसानों में हमा वक्त नजर आने वाले इन खूबसूरत और बड़े बड़े गलों का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था, जिन्हें शोरा इकराम गालबन चाह जखदान कहकर पुकारते हैं। ऊपर का होंठ लटक कर थोड़ी तक आ गया था और निचला होंठ गालबन नाफ की बलाएं लेने की कोशिश में मसरूफ था। आपको तो बुरा हाल हो रहा है जनाब अली, इस मरतबा दिलावर खान ने ज़ाहिर फशानी की। ऐसा अंधेरा तो किसी के साथ नहीं हुआ होगा। खैर, अल्लाह पाक हमेशा अपने बरगजीदा बंदों को आजमाता रहता है। छी छी छी, बदसूरत तो आप पहले भी कम नहीं थे, लेकिन अब तो आप मुकाबला में हिस्सा लें तो यकीनन अव्वल आएंगे। वैसे एक बार मेरे दादा के साथ भी ऐसा हुआ था। इस दिन वो अपने एक दोस्त से मुलाकात करने के लिए जाने वाले थे, जिसे अचानक दर्द गुर्दा की शिकायत हो गई थी। दोस्त का बेटा अस्पताल में दाखिल था। दादा की समझ में नहीं आया था कि इयादत के लिए घर जाए या अस्पताल। दर्द गुर्दा की शिकायत तो आप जानते ही हैं, थानेदार से की जाए तब भी बात नहीं बनती। बस खुदा के लिए खामोश हो जाओ, मैंने हाथ जोड़ते हुए कहा था। उसकी इतनी तकरीर भी मैंने सुन ली थी, इसलिए कि थाना खासी मखदूश जगह होती है, लेकिन पूरी कहानी सुनने से बेहतर था कि इसी कोठरी में वापस चला जाऊं। दूसरी वो मरदूद इंचार्ज वो कहानी सुनकर झूम रहा था। खान सहम कर खामोश हो गया। अब तो इसका सहमना भी मुझे अदाकारी महसूस होता था। चले जनाब, सिकंदर ने मेरा हाथ थाम लिया। मैं खुद भी चल सकता हूँ, मैं अंधा नहीं हूँ। मैंने झटके से अपना हाथ छुड़ा लिया। पहले इस बात की वजाहत होनी चाहिए कि मैं थाने के सिलसिले में लाया गया था। कोई खास बात नहीं थी जनाब, इंचार्ज ने बहुत बाना लहजे में कहा था। हमें इत्तला मिली थी कि डाकुओं ने कराची जाने वाली बस को लूट कर एक लड़की को अगवा कर लिया है। इस सिलसिले में कार्रवाई होने ही वाली थी कि जंगल की तरफ से शोर शराबे की इत्तला मिली। हम वहां पहुंचे तो वो डाकुओं की खुफिया पनाहगाह साबित हुई। खुदा जाने डाकुओं पर क्या आफत टूट पड़ी थी। बहरहाल हमें देखकर वो भाग लिए। कोई डाकू हाथ नहीं आया, आप वहीं बेहोश पड़े थे।
ہم آپ کو اٹھا لائیں۔ خان صاحب کو اطلاع دی تو انہوں نے بتایا کہ ان کے ایک بزرگ اگر فوت نہیں ہوئے تو کہیں کھو گئے ہیں۔ انہیں گمان گزرا کہیں آپ ہی تو وہ بزرگ نہیں ہے۔ اتفاق سے ہوا بھی یہی تھا، اور وہ لڑکی وہ کہاں ہے، وہ بھی مل گئی تھی۔ اسے ہم نے اس کے گھر پہنچا دیا ہے۔ میں بہت مایوس ہوا کیونکہ اس کی خاطر تو میں نے یہ صحبتیں اٹھائی تھی، لیکن مایوسی کا اظہار میری بزرگی کے پیش نظر نامناسب تھا، اور بزرگی ہی میری ڈال تھی۔ میں اسے کیسے گنوا سکتا تھا؟ اب تو یہ جی چاہ رہا تھا کہ ان لوگوں سے پیچھا چھڑا کر سڑ ٹباگو اور کراچی جا کر ہی رکوں۔ اب چلیے بھی، کب تک یہاں کھڑے رہیں گے؟ سکندر نے میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچا تھا۔ ناچار میں اس کے ساتھ چل دیا۔ مکھیوں کا سونپا ہوا عذاب اب بھی جاری تھا، قدم اٹھانا بھی دوبر ہو رہا تھا، جسم اس حد تک سوچ گیا تھا کہ اپنا توازن برقرار رکھنا بھی مسئلہ بن گیا تھا۔ میں اور سکندر آگے آگے تھے، اور دلاور خان اس کے چند ملازم پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ اب پول کھل گیا ہے آپ کا، سکندر نے دھیرے سے کہا تھا۔ آپ جن نہیں ہیں؟ میں چونک گیا۔ وہ کیوں؟ کوئی جن اتنا کمزور نہیں ہو سکتا کہ شہد کی مکھیوں سے نڈال ہو جائے۔ مجھے تو یہ کوئی اور ہی معاملہ لگتا ہے۔ سچ بتائیں، آپ کون ہیں اور حقیقت کیا ہے؟ اور وہ وقت بھول گئے جب مجھ سے لپٹے ہوئے سلطانہ چیختے ہوئے روئے جا رہے تھے۔ حالانکہ میں تمہیں نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ اس وقت اندھے ہو گئے تھے کیا؟ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا تھا۔ ممکن ہے کہ وقتی طور پر میری بینائی ہی زائل ہو گئی ہو، اس نے کچھ سوچتے ہوئے کہا تھا۔ میں خود سوچ میں پڑ گیا۔ وہ بڑا ہی ڈھیٹھا آدمی تھا، اور ہر چیز کو شک کی نگاہ سے دیکھنے کا قائل تھا۔ اس کو مطمئن کرنا بہت ضروری تھا۔ خدا نہ خواستہ وہ مجھے آدمی سمجھ لیتا تو شاید میرا حشر ریڈیو پاکستان سے نشر کروا دیتا۔ میں نے تمہیں بتایا تھا کہ انسانی روپ میں آنے کے بعد ہم میں بہت ساری قوتوں سے ہم محروم ہو جاتے ہیں، اور بہت سی کمزوریاں ہم پر حاوی آ جاتی ہیں۔ میں نے نرم لہجے میں اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ مجھے یقین نہیں آتا، اس نے بڑی رکھائی سے کہا تھا۔ تو تمہارے یقین نہ کرنے سے مجھ میں کوئی کمی آ جائے گی؟ میں نے بنا کر جواب دیا۔ البتہ ایک صورت ہے مجھے یقین دلانے کی، اس نے میری بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا تھا۔ میں سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ خدا جانے اس کا شکی ذہن اب کیا گل کھلانے والا تھا۔ آپ کو آگ میں کودنا ہوگا، اس نے اتنے اطمینان سے کہا جیسے